لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج والعمرة لله وقال النبي صلى الله عليه وسلم خذوا عني مناسككم محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عمرے کے احکام مسائل اس سیریز میں آپ تمام کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتا ہوں آج کا جو ہمارا موضوع ہے کیا عمرہ زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے عمرہ علماء کرام کے بقول بہت ساری باتیں ہیں بہت سارے دلائل ہیں علماء نے ذکر کی ہیں اپنی کتابوں میں خلاصہ کلام یہ ہیں کہ عمرہ جو ہے مستطیع پر جس کے پاس بدنی طاقت ہو مالی طاقت ہو حج کے جو بھی اخراجات ہیں اس کو برداشت کر سکتا ہے مال کی فراوانی اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا کی ہیں کہ بغیر کسی قرض کے بآسانی وہ جا سکتا ہے اور آ سکتا ہے اور جس کے اس کے اوپر جو ہے جو بھی جو ماتحت ہیں جس کا بھی وہ نگران ہیں سرپرست ہیں ان کے نان و نفقے کا انتظام بآسانی کر سکتا ہے تو ایسے شخص پر جو ہے عمرہ واجب ہے عمرہ کا ادا کرنا اور یہ زندگی میں ایک مرتبہ جو ہے فرض جس طرح حج زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے راوی ہیں سنن نسائی کی صحیح روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایھا الناس ان اللہ فرض علیکم الحج فحجوا اے لوگوں اللہ تعالیٰ نے جو ہے تم پر حج کو واجب کیا ہے تم حج ادا کرو اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے اور کہا افی کل عام یا رسول اللہ کیا ہر سال حج کرنا ضروری ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہیں وحی کے ذریعے آپ کو بتایا گیا آپ نے فرمایا لو قلت نعم لوجبت اگر میں کہہ دیتا کہ حج ہر زندگی میں یعنی ہر سال جو ہے واجب ہیں تو ہر سال جو ہے واجب ہو جاتا لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے ایک مرتبہ زندگی میں ایک مرتبہ اللہ نے واجب کیا تو اسی طرح عمرہ بھی مستطیع پر جس کے پاس بدنی اور مالی طاقت ہو زندگی میں جو ہے ایک مرتبہ واجب ہے اس کے علاوہ نفلی عمرہ انسان کرنا چاہتا ہے تو سال میں کسی بھی وقت کسی مہینے میں حتیٰ کہ حج کے مہینوں میں بھی عمرہ کر سکتا ہے اس کے لیے کوئی مہینے کی تخصیص وارد نہیں ہوئی تو عمرہ جو ہے ایک ہی مرتبہ زندگی میں واجب ہے اس کے علاوہ نفلی اگر انسان کر سکتا ہے طاقت اللہ نے دی ہے تو کریں البتہ یہاں پر ایک بات میں بتاتے ہوئے اپنی بات کو ختم کروں کہ نفلی حج ہو یا نفلی عمرہ ہو انسان کے پاس مال کی فراوانی ہے تو وہاں انسان یہ کوشش کرے کہ اس سے بہتر افضل کوئی کام ہے اللہ کے دین کی خدمت ہیں اللہ کے دین کی جو لوگ خدمت کرتے ہیں علماء ہوں طلباء ہوں طالبات ہوں یا آج دین کو پھیلانے کے لیے جو ٹی وی چینلز یا جو بھی سینٹرز چل رہے ہیں ان کی مدد کرنا ان کا تعاون کرنا اللہ کے راستے میں جو لوگ قتال کرتے ہیں چاہے زبان سے ہو چاہے اسباب وسائل ہتھیار سے ہو جس طریقے سے بھی اللہ نے اجازت دی ہے ان کی مدد کرنا یہ زیادہ افضل ہے بہتر ہے انسان وہاں استخارہ کرنا چاہیے اور لوگوں سے تجربہ کار علماء سے مشورہ کر کے انسان کو آگے بڑھنا چاہیے تو نفلی عمرہ ہوں یا نفلی حج ہوں وہاں انسان غور کرے اس کے لیے زیادہ کیا بہتر ہے کہاں مال خرچ کرنا زیادہ افضل ہے وہاں خرچ کرنے کی کوشش کریں خلاصہ کلام ہمارے مسئلے سے متعلق یہی ہے کہ زندگی میں ایک مرتبہ مستطیع پر جو ہے واجب ہے عمرہ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں اللہ تعالیٰ حج مبرور اور ایسا عمرہ نصیب فرمائیں جو مقبول ہوں اللہ تعالیٰ اس کا بھرپور اجر و ثواب ہمیں عطا فرمائیں ہمارے گناہوں کا کفارہ بنائیں آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فجزاکم اللہ خیرا الدعوة نور غطاء تجلو ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان الدعوة نور غطاء
الحيران منهج خير الناس جميعا لا يملى عبر الأزمان فالحكمة تكسو